काला इल्म, सिफली या जादू, ये वो अल्फाज हैं जो हमारे माशरे में आम तौर पर सुने जाते हैं। बाज़ लोगों के नज़दीक जादू लोगों की ज़हनी इख्तिरा है, मगर ये हकीकत है कि इस अमल से मुंसलिक लोगों की बड़ी तादाद शहर में नज़र आती है। हमारी आज की तफ्तीश काले जादू, सिफली और इसके इलाज के बारे में है, और साथ ही ये भी जानेंगे कि काले जादू के लिए इंसानी हड्डियों का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है, और माइंड साइंसेस इन नादिदा कुव्वतों की मौजूदगी किस तरह साबित करती है। अल्लाह कराची में रहने वालों की हालत ज़ार पर तो बहुत बात हो चुकी। आज की हमारी तफ्तीश खालिक हकीकी से जा मिलने वालों से शुरू होती है। जी हाँ, वो लोग जो इस दुनिया से रुखसत होकर सुपुर्द खाक कर दिए जाते हैं। क्या हमारे चाहने वाले अपनी अब्दी नींद पुरसुकून गुजारते हैं? यही आज का हमारा सवाल भी है और तफ्तीश भी। दो करोड़ की आबादी के इस शहर कराची में लगभग 2000 अफराद यौमिया मौत की आगोश में जाते हैं और दफना दिए जाते हैं। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि हमारे बास प्यारों की मैयतों को जादू और अमलियात के लिए इस्तेमाल कर लिया जाता है, या यूं कहें कि मौत के बाद भी सुख नसीब नहीं। कभी हुक्काम की बेहिसी के शिकार तो कभी जादूगरों के हरबे की जद पर। अगर ऐसा कहा जाए तो गलत ना होगा कि आज ना हमारे जीते जागते लोग महफूज हैं और ना मुर्दे। आका नामदार फ़ख्र मौजूदात रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि यानी मुर्दा इंसान के जिस्म की हड्डी और जिस्म का ऐसे ही एहतराम है जैसे कि ज़िंदा आदमी का है। काले जादू पर बात करने से पहले जानते हैं कि सिफली इल्म में कब्रों को क्या अहमियत दी जाती है और क्या वजह है कि इस इल्म से वाबस्ता अफराद की सरगर्मियां कब्रिस्तानों और मुर्दों के गिर्द घूमती नजर आती हैं। जैसे कि मछली में उसके मुंह में डलवा के लिया है, कोई बकरी के दिलों में करा के लिया है, कोई नींबू, तो ये हम तो सब ये बाहर से करा के लाते हैं और आके यहाँ पे हमें ऑफर करते हैं, भाई 50 देंगे, 100 देंगे। ये अमूमन औरतें। तरक्की याफ्ता दौर में बहुत से लोग जादू या किसी नादिदा कुव्वत के वजूद से इनकारी हैं और काले जादू को ये ज़हनी बीमारी करार देते हैं। मगर मज़हब इस्लाम की रूह से जादू एक ऐसी कुव्वत है जो किसी आम इंसान को यकीनन मुतासिर कर सकती है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास कुव्वत थी कि वो हवा को कंट्रोल कर सकते थे। तो अब हवा को कंट्रोल करना जादू नहीं है, साइंस है, मगर कोई अमल के जरिए उस हवा को कंट्रोल करके किसी को नुकसान पहुंचाए, वो जादू है। सहर रियाजत से आता है। सहर एक इल्म है। मोजिज़ा वो होता है इज्ज से निकला है। मोजिज़े का माना ही ये है कि जिसे करने से अक्ल इंसानी आजिज आ जाए। तो जब जनाब मूसा ने अपना असा फेंका और वो अजदहा बन गया और साहिरों की जो रस्सियाँ थी जो सांप बन गई थी उन्हें वो खा गया, तो साहिर जानते थे कि हमने जो किया है वो मश्क और रियाज के ज़रिए से इल्म है। जनाब मूसा जो कर रहे हैं ये इंसानी इल्म से बाहर है। इस्लाम के तीनों बड़े मसालिक यानी बरेलवी, देवबंद और अहले तशी मुसलमानों की मुक़द्दस तरीन किताब कुरान की रूह से जादू की सेहत को तस्लीम करते हैं। आका नामदार फ़ख्र मौजूदात रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बाकायदा सहर हुआ और उसी सिलसिले में जो मुअव्विज़तैन है, सूरतें जो कुरान की आखिरी 2 सूरतें हैं, कुल औज़ु रब्बिल फ़लक़, कुल औज़ु रब्बिन नास, तो ये उसके इलाज के लिए है। ये हकीकत है कि जादू होता है और उसके नुकसानात होते हैं, लेकिन इसका तोड़ जो है वो इस्लाम ने बताया है और वो तोड़ जो है वो कुरानी आयात से होता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक होता है। और जो सही मानों में पीर तरीक़त होते हैं, रहबर शरीयत होते हैं, वो इसका तोड़ बताते हैं और उसके नुकसानात से इंसान को बचाने की कोशिश करते हैं।
تو ہم اس کا انکار تو نہیں کر سکتے. اس لیے انکار نہیں کر سکتے کہ قرآن مجید میں ہاروت اور ماروت دو فرشتے ہیں جنہوں نے جادو کا علم سکھایا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس سے پہلے یہ نہیں تھا، وہ توڑ سکھانے کے لیے آئے تھے. تاریخ اسلام سے جادو کی موجودگی کے شواہد تو مل گئے، مگر اس عمل کی جڑیں تو قدیم مذاہب اور تہذیبوں کے ساتھ جڑی نظر آتی ہیں. بہت سارے جو میجکس آئے ہیں وہ ایجپشن دور سے بھی آئے ہیں، گریک دور سے بھی آئے ہیں، اس کے بعد اس سب کانٹیننٹ میں سے ہندو سے بھی بہت سارے میجک آئے ہیں. اگر آپ پری ریکارڈڈ ہسٹری سے لے کے جائیں تو جب پیگن ریلیجنز تھے، پیگنز بیسکلی وہ ریلیجن ہے جو ایلیمنٹس، نیچرل ایلیمنٹس کو ورشپ کرتے ہیں. تورا میں آپ کو میجک کا بہت سیریس اس میں ملتا ہے. اس میں مینشن ہے بیبلونین سویلائزیشن. بیبلونین سویلائزیشن جو ہے قرآن میں بھی مینشن ہے، ہاروت اور ماروت کا پورا ذکر ہے. کالا جادو یا سفلی کی قوت قدیم تہذیب سے لے کر آج تک کے انسان کا وہ ہتھیار رہا جس کی مدد سے ایک انسان نے دوسرے پر حکمرانی کی. یوں انسان نے اس کا استعمال بھی اپنی پسند سے کیا. اپنے پیاروں کی آخری آرام گاہ یا جائے مدفن سے محبت شاید انسانی فطرت میں شامل ہے. یہی وجہ ہے کہ کم و بیش تمام تہذیبوں میں مرنے والے کی کوئی نہ کوئی نشانی باقی رکھی جاتی ہے. تاہم قبر کی حرمت اور دی جانے والی اہمیت پر پاکستان کے 3 بڑے مسالک میں معمولی اختلاف دکھائی دیتا ہے. ابوا ایک مقام ہے مکہ اور مدینے کے درمیان میں، پیغمبر ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین وہیں پر ان کا مدفن مبارک ہے. تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آتے اور جاتے ہوئے وہاں ٹھہرا کرتے تھے. عام انسان کی قبر کچی ہونی چاہیے، لیکن جنہوں نے دین کی خدمت کی، جو اچھے بڑے علماء بنے، جو مشائخ بنے، ان کی یاد ہمیشہ تازہ کرنے کے لیے اگر آپ 1400 سالہ تاریخ دیکھیں تو ان کی پختہ قبر بنائی جاتی ہے، جیسا کہ 150-200 سال پہلے سعودی عرب میں بھی تھا. اس پر سنگ مرمر اور اس قسم کی نقاشی وغیرہ کرنا یہ سراسر مال کا ضیاع ہے، چونکہ اب یہ مال جو چاہے میت کا ہے یا کسی کا بھی ہے، یہ مال جو ہے وہ زندوں کا حق ہے. آئیے اب بات کرتے ہیں کراچی کے قبرستانوں کی تعداد کی. یہاں شہری حکومت کی انتظامیہ کے پاس رجسٹرڈ قبرستانوں کی تعداد 192 ہے، مگر ایک بڑی تعداد مختلف جماعتوں کے زیر انتظام چلنے والے قبرستانوں کی ہے جن کا سرکار سے کوئی خاص رابطہ نہیں. شاید ان کی حالت زار بہتر ہونے کا بھی یہی راز ہے. جتنا گڑ ڈالیں گے اتنی میٹھا ہوگا. جن کی بھی کمیونٹی اچھی بات ہے کہ وہ صفائی رکھے ہوئے اور باقاعدہ انہوں نے باقاعدہ اندر آپ نے دیکھا ہوگا پودے بھی لگائے ہوئے، پلانٹیشن کا کام کیا انہوں نے، تو دوسروں کو بھی چاہیے کہ پلانٹیشن کرے. میوہ شاہ قبرستان گو کے شہر کا سب سے پرانا قبرستان نہیں، مگر بلا شبہ رقبے کے اعتبار سے اس کا کوئی ثانی نہیں. یہاں موجود قبروں کی حتمی تعداد کا تو کسی کو کوئی اندازہ نہیں، مگر اس کے 2 کونے کراچی کے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے علاقے پاک کالونی اور شیر شاہ میں ہیں اور 2 ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے علاقے لیاری اور گارڈن سے جڑے ہیں. ایک سامنے پیلا رنگ کا کوٹھی ہے، وہاں پر ایک یہ بوریوں کا. میوہ شاہ قبرستان سے کئی دیو مالائی کہانیاں جڑی ہیں. کسی نے یہاں پچھل پیری کو دیکھا ہے تو کسی نے لمبے بالوں والے کو جو بجلی کی چمک کے ساتھ غائب ہو جاتا ہے. کالا سا تھا، رات کے غالباً 10-10:30 بجے کے قریب، ٹھیک ہے. اور تو اس کا چہرہ وغیرہ تو میں نہیں دیکھا، بالوں والا تھا، بڑے بڑے بال تھے اس کے. میرا سامنے سے گزر رہا تھا، غالباً 12 یا 13 فٹ دور تھا، گزر رہا تھا تو اچانک غائب ہو گیا. ایسی کوئی بات نہیں دیکھی کہ جیسا کہ لوگ سنتے ہیں کہ راتوں کو یہ نظر آنا وہ نظر آنا، ایسی کوئی اللہ کا شکر ہے اس 1980 سے ابھی تک مجھے ایسی کوئی چیز نہیں دکھی. یہ جگہ جنوں کی مسجد کے طور پر مشہور ہے. اندر جاتا کوئی نہیں ہے، میں نے کہا یہ والے کا مسئلہ. یہی وجہ ہے کہ یہاں کسی انسان کو آنے کی اجازت نہیں. لوگوں کا ماننا ہے کہ اس کی 4 دیواری کا یہ حال بھی جنوں نے ہی کیا ہے.
اس قبرستان میں بزرگان دین کے اتنے مزارات ہیں کہ یہاں 12 ماہ عرس اور محفلوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے، جو شہر خاموشہ میں گہما گہمی کا باعث ہے۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ کالے جادو اور عملیات پر مزید بات کرنے سے پہلے آئیے دیکھتے ہیں کہ ان مسائل کے شکار زیادہ کون لوگ ہیں۔ زیادہ تر خواتین ہوتی ہیں، مرد کا کم رجحان ہوتا ہے، خواتین کا زیادہ ہوتا ہے۔ مرد حضرات میں نے دیکھے ہی نہیں، جب بھی دیکھا ہے تو یہی عورتوں، تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ ان کا کاروبار یہ ملاؤں کا، جالیوں کا، انہی عورتوں سے چل رہا ہے۔ کالے جادو اور اثرات کا ایک منفرد انداز سے علاج سندھ کے ایک مزار میں بھی کیا جاتا ہے، مگر یہ علاج کوئی انسان نہیں بلکہ ایک بزرگ ہستی کی روح کرتی ہے۔ اس طریقے علاج کو جانیں گے اور مریضوں سے بھی ملیں گے، مگر ایک مختصر وقفے کے بعد۔